वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाया जाए। विफाकी काबीना के अरकान की अक्सरियत ने हिमायत कर दी। पीपल्स पार्टी को एतमाद में लेने का भी फैसला। जराए ने बताया है कि गवर्नर राज की इब्तदाई मुद्दत 6 माह होगी। हतमी फैसला 1-2 रोज में कर लिया जाएगा। अटॉर्नी जनरल समेत कानूनी माहिरीन ने काबीना अरकान को ब्रीफिंग दी। बताया गया कि सूबाई हुकूमत ने इस्लामाबाद मार्च में सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए। सूबाई महकमे और मुलाजमीन भी इस्तेमाल किए गए। काबीना अरकान ने राय दी कि सूबाई हुकूमत ने गवर्नर राज का जवाब खुद पैदा किया है। गुज़श्ता रोज विफाकी वजीर एहसन इकबाल ने टीवी इंटरव्यू में कहा था कि एपी में अमन अमान का मसला संगीन हो गया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत मुल्क के लिए खतरा बन गई। क़यादत को खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के बारे में जरूर सोचना चाहिए। राना सनाउल्लाह ने खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की मुखालफत कर दी। नून लीग के रहनुमा ने प्रोग्राम 11th आवर में कहा, विफाकी काबीना के इजलास में मुख्तलिफ आरा सामने आई। मैंने राय दी कि इस वक्त पीटीआई टूट फूट का शिकार है और खुद एहतसाबी में मुब्तला है। ऐसे वक्त में गवर्नर राज लगाना या बुशरा बीबी की गिरफ्तारी पीटीआई को फायदा देगी। पीटीआई पर पाबंदी के लिए भी ये वक्त दुरुस्त नहीं। राय ये है कि इस वक्त पीटीआई जो है वो बड़ी टूट फूट का शिकार है और खुद एहतसाबी में मुबतला है। तो इस किस्म का गवर्नर राज लगाना या इनको इवन अरेस्ट करना बुशरा बेगम को, ये चीजें जो है इनको बेनिफिट करेंगी। इनको अपनी खुद एहतसाबी जो है वो करने देनी चाहिए और हमें इस किस्म का कोई कदम जो है वो नहीं उठाना चाहिए। पाबंदी लगाने नहीं, पाबंदी भी नहीं लगानी चाहिए। ये वक्त नहीं है। लेकिन बहरहाल ये चीजें डिस्कस जरूर हुई हैं। कंसेंसस जो होगा, अक्सरियत का जो फैसला होगा या प्राइम मिनिस्टर जिस तरह से फैसला करेंगे उसके मुताबिक बात आगे चलेगी। और यहाँ पर आपको बताएं कि वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास आज तलब कर लिया है। जफर इकबाल से मजीद तफसीलात लेंगे। जी जफर, बताइएगा। जी बिल्कुल, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास आज वजीर आला हाउस पेशावर में तलब किया गया है। ये इजलास शाम 5 बजे वज़ीर आला हाउस के जरगा हाल में होगा। इजलास में शिरकत के लिए खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अरकान के साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाले कौमी असम्बली के अरकान को भी शिरकत की दावत दी गई है। इस इजलास में डी चौक एहतजाज के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर मशावरत की जाएगी। जबकि ज़राए के मुताबिक आज जो कोर कमेटी का इजलास हुआ था उसमें बानी पीटीआई की अहलिया की सियासत, पार्टी सियासत में मुदाखलत पर जिस नाराजगी का इजहार किया गया था, कल के इजलास में उन्हें पार्टी सियासत से दूर रखने पर भी मुशावरत की जाएगी। जबकि इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर पार्लिमानी पार्टी को इत्तेमाद में भी लेंगे। जी बहुत शुक्रिया जफर तफसीलात के लिए। कौमी एहतसाब ब्यूरो का बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने का फैसला। नैब रावलपिंडी की टीम खैबर पख्तूनख्वा भिजवा दी गई। बुशरा बीबी को 190 मिलियन पाउंड केस में वारंट जारी होने पर गिरफ्तार किया जाएगा। ज़राए का कहना है नैब की टीम 3 रोज पहले भी केपी में गिरफ्तारी की कोशिश करती रही। जुमेरात को दोबारा नैब की टीम गिरफ्तारी के लिए तश्कील दी गई। नैब केपी को भी टीम से मुकम्मल ताउन की हिदायत की गई है। नैब खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की भी मदद लेगी। बुशरा बीबी ने बानी पीटीआई की सियासत को बर्बाद कर दिया। ये खातून बानी की जिंदगी के लिए खतरा है। सेनेटर फैसल वावडा की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। बुशरा बीबी और उनके हवारी बानी को जहर खिलाकर ही सियासत करेंगे। फैज हमीद समेत पूरा गैंग था जिसने साबिक वजीर आजम को ट्रैप किया। बानी पीटीआई ने कहा संगजानी में रुक जाए। बीबी को डी चौक जाने का शौक था। खातून आई है तो तबाही खानदान भी चली और खान को बेचती आई है। खान को बर्बाद कर दिया, खान की सियासत को कील ठोक दी है और खान को मरवा कर, जहर दिलवा कर उनकी लाश पे सियासत करने की कैपेसिटी रखते हैं ये और इनके हवारी। खान की जिंदगी में और पार्टी के अंदर तबाही और एस्टैब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, ये सिर्फ बीबी और फैज का हक था। बाकी कीड़े मकोड़े हैं। बीबी इतना वेनमस औरत है कि बीबी आज इन दो को फारिग करवा रही है, वो सेक्रेटरी जनरल को और चेयरमैन को। गवर्नर राज लग रहा है। देखिए ऑप्शंस इसको माइनस नहीं कर सकते, बातें चल रही है लेकिन मैं नहीं समझता। पीटीआई के सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा ने इस्तीफा क्यों दिया, काशिफ अब्बासी ने अंदर की खबर बता दी। प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में बताया पीटीआई की सियासी कमेटी के इजलास में गर्मा गर्मी हुई। बुशरा बीबी ने हकारत से पीटीआई क़यादत से पूछा, वो डी चौक पर थी, आप सब कहाँ थे। बुशरा बीबी के जाने के बाद इजलास में सलमान अकरम राजा का कहना था कि वो पार्टी का सेक्रेटरी जनरल हैं, बानी पीटीआई को जवाबदेह हैं, उनकी अहलिया को नहीं। ज़राए ने यह भी बताया पार्टी रहनुमा फिरदौस शमीम नकवी ने भी सलमान अकरम राजा के मौक़िफ़ की तायद की। सलमान अकरम राजा के बाद मजीद इस्तीफों का भी इम्कान है। पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग में बुशरा बीबी जब गई,
بہت تھوڑی دیر کے لیے شریک ہوئی. انہیں بہت غصہ تھا جو اسلام آباد لیڈرشپ نہ نہیں پہنچی تحریک انصاف کی. سخت برہمی کا انہوں نے اظہار کیا. انہوں نے بے غیرت، بے شرم یہ الفاظ استعمال کیے گئے. جن لوگوں سے میری بات ہوئی انہوں نے کہا کہ ان کی لہجے میں غصہ، حقارت اور رونق تھی. جس طریقے سے وہ بات کریں. جب وہ اس اجلاس سے گئی ہیں، سلمان راجہ پہلے سب سے بولے. انہوں نے کہا کہ میں تحریک انصاف کا سیکرٹری جنرل ایک پارٹی میں ہوں، میں کسی کے خاندان کو جواب دہ نہیں ہوں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے بات کرنے کا. ان کے بعد فردوس شمیم نقوی صاحب کی جانب سے دوسرا رد عمل آیا. جو میں قربانیاں دے سکتا تھا عمران خان کے لیے میں نے دی، اس طرح باتیں سننے کے لیے یا یہ لہجہ یا گفتگو سننے کے لیے نہیں. کہا گیا کہ ان قریب چند استعفے کا حساب آئیں گے. پارٹی اس سارے جو معاملات ہیں اس کی ذمہ دار بشرا بی بی کو سمجھتی ہے. بشرا بی بی سیاسی کمیٹی میٹنگ میں غصے میں نہیں تھیں، وہ شدید مایوس تھیں. پارٹی قیادت سے سخت سوالات مایوسی کے عالم میں کیے کہ کوئی پلاننگ نہیں کی گئی تھی. بیرسٹر سیف نے جھوٹ بولا کہ بانی پی ٹی آئی سنجانی میں دھرنے پر رضامند ہیں. بشرا بی بی کی بہن مریم ریاض وٹو نے پروگرام 11 آف دی ریکارڈ میں گفتگو کی. وہ وہاں سے نکلی تھیں سی ایم ہاؤس سے، تو ان کو پارٹی لیڈرشپ منع کر رہی تھی کہ آپ نے نہیں جانا قافلے کے ساتھ، اور وہ انسسٹ کر کے نکلی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ مجھے نہیں لے کے جائیں گے تو میں ورکرز کے ساتھ چلی جاؤں گی. جب پولیٹیکل کمیٹی میں وہ آئی ہیں، وہ غصے میں نہیں تھی، وہ ڈس اپوائنٹمنٹ میں تھیں. پوچھ رہی تھیں کہ آپ لوگ کہاں تھے جب آپ کے لیڈر نے، عمران خان نے آپ لوگوں کو کال کی تھی، اور اگر لیٹس سے کہ میرے پہ فائرنگ ہو رہی ہے، مجھے یہ لوگ نکال کے زبردستی لے کے جا رہے ہیں، آپ لوگ باقی کہاں تھے؟ آپ نے مجھے اکیلے کیوں چھوڑا؟ آپ لوگ ڈی چوک تک کیوں نہیں پہنچے؟ یہ جو ساری پلاننگ اور انتظام کرنا تھا کہ جی ایک کنٹینر ہے، اس پہ ایک مائک، پہ ایک جنریٹر ہے، یہ بشرا عمران نے تو نہیں کرنا تھا. یہ تو ایک بڑا پلان کر کے جانا چاہیے تھا. بیرسٹر صاحب نے جھوٹ بولا تھا کہ خان صاحب اگریڈ آن سنجانی، اور یہ کل پولیٹیکل کمیٹی میں بڑا کلیئر ہو گیا، کیونکہ پہلے پولیٹیکل کمیٹی کو یہ تھا کہ جی بشرا بی بی نے خود فیصلہ کیا. نہیں، ڈیٹ واز گیون بائی علیمہ آپا تھرو خان صاحب، تھرو علیمہ آپا، ناٹ بشرا بی بی. خان صاحب ڈیڈنٹ اگری. ان کا ویڈیو بنانے، دیر از نو ویڈیو فرام خان صاحب. تو یہ بھی اس کا بھی جو بلیم ہے خامخواہ میں جو ہے بشرا عمران پہ ڈال رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ کے بعد صاحبزادہ حامد رضا کا بھی استعفیٰ آ گیا. صاحبزادہ حامد رضا پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی سے مستعفی ہو گئے. صاحبزادہ حامد رضا قومی اسمبلی کی نشست سے بھی استعفیٰ دیں گے. صاحبزادہ حامد رضا نے کہا ہے انہوں نے فائنل کال میں ناکامی پر مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا. سلمان اکرم راجہ کے استعفے کی چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے بھی تصدیق کر دی. پارٹی کی اعلیٰ قیادت کے نام پیغام میں سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے وہ سیکرٹری جنرل کے عہدے سے مستعفی ہو رہے ہیں. وکالت اور میڈیا میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے. قانونی کمیٹی کے سربراہ کی حیثیت سے ذمہ داریاں بھی جاری رکھیں گے. یہ بھی کہا کہ آج یہ بات وہ خود بانی پی ٹی آئی کے سامنے بیان کرواتے. بیرسٹر گوہر کو بطور چیئرمین پی ٹی آئی ہٹانے کی خبروں کی تردید. اسد قیصر نے بھی وضاحت کر دی کہ انہیں چیئرمین نہیں بنایا جا رہا. پی ٹی آئی کے رہنما اسد قیصر نے کہا جنرل سیکرٹری سے متعلق فیصلہ بانی پی ٹی آئی سے مشاورت کے بعد ہوگا. بیرسٹر علی ظفر نے ٹویٹ کیا کہ ان کی آج بانی پی ٹی آئی سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی. ان سے منسوب جعلی خبر گردش کر رہی ہے کہ اسد قیصر اور علی محمد خان کو چیئرمین اور سیکرٹری جنرل مقرر کیا گیا ہے. انہوں نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا. ARY نیوز پر بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ کو ہٹانے کی خبر نشر کی گئی تھی. خیبر پختونخوا کو دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے 600 ارب دے چکے. پشاور میں ابھی تک سیف سٹی اور CTD نہیں بنا سکے. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں بلوچستان میں آپریشن عزم استحکام شروع ہو چکا. علیحدگی تحریکوں کا خاتمہ بے حد ضروری ہے. میں اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر ایک ساتھ کھڑے ہیں. متی اللہ جان کے خلاف جھوٹی FIR کاٹی گئی ہے. شکر ہے FIR کاٹنے والوں نے متی اللہ جان سے فائرنگ کرانے کی مہربانی نہیں کی. وزیراعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ کے پروگرام 11 آر میں گفتگو. رانا ثناء اللہ نے کہا کوشش کروں گا میرٹ پر فیصلہ ہو اور متی اللہ جان کو انصاف ملے. یہ ٹپیکل FIR ہے. یہ بالکل ایک فیک FIR ہے. متی اللہ جاندہ تو وہ بڑا دبنگ ہے، نہ کسی سے ٹکر لیے رکھتا ہے. اپنے طور پہ کوشش کروں گا کہ اس کا میرٹ پہ فیصلہ ہو، متی اللہ جان کو جو ہے وہ انصاف ملے. جن لوگوں نے یہ FIR بنائی ہے ان لوگوں کو کم از کم کوئی احساس نہیں ہے کیا حالات ہیں اور کیا صورتحال ہے. وہ ناکے کے اوپر انہوں نے گاڑی چڑھوا دی ہے متی اللہ جان سے، اور پھر اس کے بعد بندوق سیدھی کروا دی ہے، فائر نہیں کروایا. چلے IG اسلام آباد سے میری بات ہوئی ہے اور میں نے انہیں کہا کہ یہ آپ اس کو دیکھیں، ذاتی طور پہ میرٹ انشور کریں. تو مجھے یقین دلایا کہ جی میں اس بارے میں آپ کو کل بتاؤں گا.
پاکستان آرمی رائفل ایسوسی ایشن کے 44 مقابلے اختتام پذیر ہو گئے۔ آرمی چیف اور سربراہ پاک فضائیہ نے جیتنے والوں میں ٹرافیاں اور میڈلز تقسیم کیے۔ مہمان خصوصی آرمی چیف جنرل سید عاصم منی نے بہترین مہارت کے مظاہرے پر نشانہ بازوں کو سراہا۔ کہا نشانہ بازی کی مہارت ایک جوان کا ترہ امتیاز ہے۔ نشانہ بازی بنیادی فوجی تربیت کا مرکزی جز ہے۔ ISPR نے بتایا ہے 14 اکتوبر سے 28 نومبر تک مقابلوں میں 2000 سے زائد نشانہ بازوں نے حصہ لیا۔ پاک فوج کی ٹیم نے 3 مقابلے جیتے۔ پاک فضائیہ نے ایک ایونٹ میں کامیابی اپنے نام کی۔ ماسٹر ایٹ آرمز کی ٹرافی سپاہی آفتاب احمد نے جیتی۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔